We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Janjua and Associates Limited. Coolmax. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाजिर एक और वीडियो के साथ। आज साल का पहला दिन और पहली वीडियो, इसलिए तमाम देखने वालों को, ख़ास तौर पर मेरे सब्सक्राइबर्स को नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद। अब जो वीडियो या जो इशू आज के प्रोग्राम का है, जब मैंने इस हवाले से सुना और सोचा कि मुझे इस पर वीडियो करनी है, तो मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मुझे नए साल की मुबारकबाद भी देनी चाहिए या नहीं। क्योंकि दुनिया में जहां हम सब लोग, मुझ समेत बहुत से लोग जो इतने फॉर्चुनेट हैं कि हम नए साल की खुशी मना रहे हैं, एक दूसरे को नए साल की मुबारकबाद दे रहे हैं, कहते हैं कि दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है, बहुत मॉडर्न हो गई है हमारी सोच, अब हमें अपने राइट्स का पता है, ह्यूमन राइट्स के लिए आप लड़ सकते हैं। वहाँ एक ऐसी कौम भी है जो आज भी अपने राइट के लिए लड़ रही है, आज भी मर रही है और आज भी उनके खून की होली खेली जा रही है। और नए साल में उनको इस तरीके से शामिल किया जा रहा है कि उनके घरों को ये पैगाम जा रहे हैं कि आपके बच्चों को कत्ल कर दिया गया है क्योंकि वो मिलिटेंट्स थे। और मेरा इशारा है कश्मीर की तरफ, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर या इंडियन एडमिनिस्ट्रेटेड कश्मीर आप कह लें, कोई भी नाम दे दें। उस कश्मीर में रहने वाला कश्मीरी हर रोज़ एक खौफ और एक अजीब सी ज़िंदगी गुजार रहा है, और एक नई सुबह जब उसके लिए होती है तो एक नया चैलेंज होता है। और वो चैलेंज इसलिए है कि उन्हें चाहिए अपनी ज़िंदगी गुजारने का हक अपने तरीके से, अपने हिसाब से, जो पता नहीं क्यों उनको नहीं मिल पा रहा। और ऐसी क्या मुश्किल है कि दुनिया भी इस हवाले से खामोश है। बहरहाल फेक इनकाउंटर्स तो आजकल बहुत चर्चा है कश्मीर के हवाले से लेकर, और ख़ास तौर पर पिछले दिनों मैंने एक वीडियो की थी, मुझे नहीं मालूम आप में से कितने लोगों ने वो वीडियो देखी। और इस फेक इनकाउंटर को खुद जम्मू एंड कश्मीर पुलिस ने रिवील किया, एक चार्ज शीट बनाई है 300 सफ़ों की, और उसमें आर्मी का एक कैप्टन भूपेंद्र सिंह इन्वॉल्व है, जिसने 2 सिविलियंस के साथ मिलकर 3 नौजवानों का कत्ल प्लान किया, जिसको इनकाउंटर का नाम दिया। और वो था प्राइज मनी की लालच में, पैसे की लालच में, यानी कि जो पैसा आपको मिलता है जब आप इनकाउंटर करते हैं और उन मिलिटेंट्स को मारा जाता है जिनका के नाम ज़रा फहरिस्त में सबसे ऊपर होता है और जिनसे ख़तरा भी होता है, तो उस पैसे की लालच में, उस प्राइज मनी की लालच में एक फेक इनकाउंटर रचाया गया, जिसको कि रिवील किया गया। और ये अब ख़ुद इंडियन गवर्नमेंट ने भी एक्सेप्ट किया है कि उसकी फ़ौज इन्वॉल्व है फेक इनकाउंटर्स में। अभी कुछ रोज़ पहले, यानी कि 29 दिसंबर 2020 को मंगल के रोज़ एक और ख़बर आती है श्रीनगर से कि वहाँ पर एक इनकाउंटर चल रहा है। कुछ मिलिटेंट्स मौजूद हैं जिनको कि पुलिस ने घेरा तंग कर लिया है, वो फ़ौज आर्मी वहाँ पर मौजूद है और वो मिलिटेंट्स हैं जो छुपे हुए हैं। और चंद घंटों के बाद, चंद नहीं बल्कि काफ़ी घंटों के बाद ये ख़बर आती है कि इनकाउंटर कंप्लीट हो गया और उसमें 3 मिलिटेंट्स को कत्ल कर दिया गया है। अब वो मिलिटेंट्स कौन हैं? श्रीनगर के लोगों के मुताबिक, लोकल कम्युनिटी के मुताबिक, वो मासूम यंगस्टर्स थे जो कि स्टूडेंट्स थे, पढ़ने के लिए आए थे, लेकिन उन्हें कत्ल कर दिया गया। मेरे पास एक वीडियो है, बल्कि मुझे कांटेक्ट किया गया श्रीनगर से कि आप इस हवाले से एक वीडियो करें। इस वक्त एक इनकाउंटर चल रहा है श्रीनगर में और हमारे ऊपर जो जुल्म है वो बहुत बढ़ चुका है, बर्दाश्त से बाहर हो रहा है। और जिनसे मेरी बात हुई, मोहम्मद अहसन अंटू श्रीनगर के रहने वाले हैं और चेयरमैन है इंटरनेशनल फोरम फॉर जस्टिस जम्मू एंड कश्मीर के, श्रीनगर बेस्ड हैं, ख़ुद भी 2 मरतबा जेल जा चुके हैं। उनसे मेरी बात हुई और उन्होंने एक वीडियो मैसेज रिकॉर्ड करके भेजा जो आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगी। लेकिन इससे पहले कि उनकी बात आप तक पहुंचाऊं, मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि महबूबा मुफ्ती जो कि PDP की रहनुमा हैं, उन्होंने जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं उनको रिक्वेस्ट की कि मुस्लिम बैरियल का एक असूल होता है कि उसमें फैमिली वालों को, ख़ास तौर पर जो आपकी क्लोज़ फैमिली है, आपके पेरेंट्स हैं, उनको चेहरा दिखाया जाता है दफनाने से पहले, और ये उस माँ को आखिरी दीदार का हक दिया जाए। बट अनफॉर्चुनेटली उनकी फैमिली को ये हक भी नहीं दिया गया और उन तीनों नौजवानों को किसी एक जगह पर दफना दिया गया। फैमिली उनके बरियल में शामिल नहीं हुई, बल्कि उनको चेहरा भी नहीं देखने दिया गया। अब ये आपने एक एनकाउंटर किया, उसमें 3 लोगों को मार दिया जिनको आप मिलिटेंट्स कहते हैं, और फिर आपने उनकी फैमिली को डिप्राइव किया कि उनका आखिरी दीदार भी ना कर सकें ताकि एक क्लोजर हो जाए उनके लिए, ये हक भी उनको नहीं दिया गया। बहरहाल इस पर मजीद बात मैं करूँगी, पहले आपको मैं वीडियो दिखाऊंगी जिसमें मोहम्मद अहसन अंटू जो हैं उन्होंने पूरा इस वाक़े को बयान किया, बताया कि ये क्या हुआ और इस वक्त की जो ग्राउंड सिचुएशन है, असल रियलिटी जो है वहाँ पर वो क्या है। पहले ये वीडियो देखें और उसके बाद मैं आपसे मजीद बात करूँगी। असल में बात एक चीज़ है कि
میں کہاں سے شروع کروں. مجھے سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ کہاں سے شروع کروں. فیک انکاؤنٹرز سے شروع کروں، میں یہ ڈسٹرکشن آف پراپرٹیز شروع کروں، میں باقی کلنگز شروع کروں، میں پیلٹ وکٹمز شروع کروں، میں جیل جو گرفتاریاں ہیں وہ شروع کروں، میں پبلک سیفٹی ایکٹ شروع کروں، میں کون سا چیز شروع کروں. فی الحال تو میں یہ جو آج پریزنٹ ایشو جو ہے وہ فیک انکاؤنٹر ہے. فیک انکاؤنٹر کے حوالے سے ریسنٹلی 2 مہینے پہلے بات ہوئی ہے. راجوری کے 3 لڑکوں کو وہاں پر گرفتار کر دے گا، آرمی والوں نے گرفتار کر کے یہ نیوز بتائی کہ ہم نے 3 دہشت گردوں کو مار گرایا ہے. اس کے بعد پولیس، ان کے پیرنٹس کی جب فوٹو آ گئے، پیرنٹس نے احتجاج کیا اور آئیڈینٹیفائی جو اس میں انوالو آفیسرز تھے، ان انوالو آفیسرز کے خلاف یہ ایف آئی آر درج ہوا. اور کل ہی کے ڈیٹ میں وہ جو ایف آئی آر درج ہوا ہے، کل کے ڈیٹ میں ان کو چارج شیٹ ان کے خلاف ہو. چارج شیٹ پولیس نے ایسا بنایا کہ جو انوالو آفیسرز تھے ان کو تو کلین چٹ دے دیا، اور جس میں جو ایس پی او انفارمر ہیں ان کو تو اس میں پھنسایا گیا. اور کل ہی کے ڈیٹ میں ایک اور کام کے 3 بچے جو پلوامہ کے 2 اور ایک شپین کے 2، زبیر تھا، اعجاز تھا، اطہر تھا، تینوں بچے گھر سے نکلے ہیں. اور گھر سے نکلنے کے بعد جب وہ یہاں پہنچے، یہاں سری نگر یونیورسٹی پہنچے، یونیورسٹی میں انہوں نے فارم بھرے. فارم بھرنے کے بعد وہ واپس آئے تو راستے میں ان کو آرمی والوں نے، 2RR والوں نے گرفتار کر کے شام کو انکاؤنٹر دکھایا گیا. انکاؤنٹر کے دوران ان کو مار گیا، کہا کہ ہم نے 3 دہشت گردوں. اور ابھی انکاؤنٹر چل ہی رہا تھا تو انہی کے پیرنٹس اس پولیس کے سامنے آ گئے. وہاں پر انہوں نے احتجاج کیا کہ ہمارے بچوں کو کس جرم میں ہلاک کیا گیا، اور ان کو ڈیڈ باڈی بھی واپس نہیں گئی. وہ ڈیڈ باڈی سری نگر سے اٹھا کر سونمرگ میں، پیرنٹس کو ڈیڈ باڈی بھی حوالے نہیں کیا جا رہا، وہ سونمرگ میں ان 3 ڈیڈ باڈیز کو یہ دفن کر دیا گیا. اور یعنی جو پیرنٹس ہیں ان کا چہرہ بھی نہیں دکھایا گیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا جوڈیشری اتنی آزاد نہیں ہے کہ وہ جو اس کے پاورز ہیں وہ اپنے پاورز استعمال کر کے ان آفیسرز کے خلاف کارروائی کریں؟ کیا RSS، BJP، مودی یا آرمی اور بھارت سرکار کا یہی رول ہے؟ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ انصاف کے ادارے، انصاف پسند لوگ، انصاف کے ادارے، ایمنسٹی انٹرنیشنل یا UN ہیومن رائٹس کمیشن یا ہیومن رائٹس واچ ڈاگ یا جتنے بھی یہ انصاف پسند لوگ ہیں یا انصاف پسند ادارے ہیں، وہ خاموش تماشائی بائی کی. کشمیری مر رہے ہیں، کشمیریوں کو کاٹا جا رہا ہے، کشمیریوں کو جیل، کشمیری کے عصمتیں لٹ رہی ہیں، کشمیری کی پراپرٹیز ختم ہیں. ڈومسائل کی بات، یہ سوری ڈومسائل نہیں، کیا نام ہے اس کا، یہ جو سینک کالونی کی بات نہیں لیجیے. میں نے آلریڈی سینڈ آپ کو کیا، ایک ڈاکومنٹ سینڈ کیا ہے. جو میں نہیں کہہ رہا ہوں، جو سرکار پارلیمنٹ میں جو اجلاس کے دوران وہ ممبر پارلیمنٹس اور اسمبلی ان لوگوں نے کہا کہ کتنے لاکھ ہیکٹر زمین آلریڈی یہاں پر ہندوستانی فوج نے آکیپائی کیا ہے. بیسیکلی مقصد ہے مودی سرکار کا اور بھارت سرکار کا کہ یہاں کے کشمیری عوام کو، کشمیری لوگوں کو، کشمیری بچوں کو، کشمیری عورتوں، ان کو ختم کر دیا جائے، چاہے عصمت لوٹ کر، چاہے بینائی چھین کر، چاہے گولی مار کر یا لاپتہ کر کے ان کو ختم کر دیا، جیلوں میں بند کر کے ان کو ختم کر دیا جائے، تاکہ دوبارہ کوئی کشمیر کا نام لینے والا نہیں ہوگا. میں اپیل کرتا ہوں، میری اپیل ہے، میری قوم سے اپیل ہے، سارے جو مہذب دنیا ہے، مہذب لوگ ہیں، مہذب ادارے ہیں، انصاف پسند ادارے ہیں، انصاف پسند لوگ ہیں، انصاف پسند ممالک ہیں، مہربانی کر کے یہ جو آپ نے منہ بند کر کے رکھا ہے، آپ نے جو لب بند کر کے رکھا ہے، اس لب کی خاموشی کو توڑیے. اور یہ جو آپ نے یہ دباؤ بڑھائیے، پورے ورلڈ پر دباؤ بڑھائیے، ہندوستان سرکار پر دباؤ بڑھائیے، یا سیکشن لگانے کے لیے دباؤ بڑھائیے ہندوستان سرکار پر، تاکہ یہ جو یہاں پر قتل غارت رہے، روز ہم مر رہے ہیں، پس رہے ہیں، کاٹے جا رہے ہیں، ہمیں اس چیز کو بند کر دیا جائے. جی، آپ نے سنا محمد احسن انٹو کو، جنہوں نے پوری دنیا کو سے ریکویسٹ کیا کہ خدا را یہ جو چپ کا روزہ رکھا ہے اس کو توڑ دیں. جو ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشنز بنی ہوئی ہیں دنیا میں، جہاں ان کو ایک سلیکٹڈ، جب لوگوں کے خلاف ہوتا ہوا ظلم نظر آتا ہے، سلیکٹڈ ظلم نظر آتا ہے، وہاں پر وہ اپنی آواز اٹھاتے ہیں. لیکن کشمیر میں ہونے والے مظالم کے حوالے سے
اتنی آواز نہیں اٹھائی جاتی. انہوں نے پیلٹ گنز کا ذکر کیا, انہوں نے عورتوں کے ریپ کا ذکر کیا, انہوں نے نوجوانوں کو فیک انکاؤنٹر میں مارنے کی بات کی. اور ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات جو انہوں نے بتائی, جو انفارمیشن تھی ہم سب کے لیے, کہ جو انڈین آرمی ہے وہ اب کشمیر میں جو زمین ہے اس کو قبضہ کر رہی ہے, اور میجورٹی جو زمین ہے وہاں پر اب کشمیر کی آرمی جو انڈین آرمی ہے انہوں نے اس کو ایکوائر کر لیا. اور اس کا یہی مقصد ہے کہ کشمیریوں کو یا تو مار دیا جائے, ان کو قتل کر دیا جائے, ان کو ختم کیا جائے, یا جو زمین اس پہ قبضہ کر لیا جائے تاکہ ان کے رہنے کے لیے وہاں کوئی جگہ نہ بچے, نہ یہ وہاں رہیں گے, ان کا وجود سرے سے ختم کر دیا جائے. اور جو کشمیر میں پھر کوئی رائٹ آف پلیبسائٹ یا اپنا جو ایک حق ہے جو لوگ کشمیری مانگ رہے ہیں وہ مانگنے والا کوئی نہ بچے. اور ڈرگ ایڈکشن کی بات تو بہت ہو رہی ہے کہ کشمیری نوجوانوں کو ایک گورنمنٹ سپانسرڈ ڈرگ ایڈکشن اسکیم کے تحت ایڈکٹ بنایا جا رہا ہے تاکہ یہ جو ینگسٹرز ہیں, کشمیری جو نوجوان ہے, اس کو سرے سے ختم کیا جائے. دس از ویری انفارچونیٹ. سو محمد احسن انٹو نے جیسے یہ ریکویسٹ کی ہے تمام انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن سے, میری بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ خدا را ان چیزوں کا نوٹس لیں. فیک انکاؤنٹر خود ایکسیپٹ کیا ہے, جموں اینڈ کشمیر پولیس نے ریسنٹلی چارج شیٹ موجود ہے, کیس چل رہا ہے. اسی بنا پر باقی انکاؤنٹرز کی بھی فائل کھلنی چاہیے تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ جتنے انکاؤنٹرز ہو رہے ہیں, ماضی میں جتنے انکاؤنٹرز ہوئے ہیں, اس میں سے کتنے انکاؤنٹر اصلی تھے اور کتنے انکاؤنٹرز جعلی تھے. یہ تھی آج کی ویڈیو, اور ود اے ہیوی ہارٹ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی. پھر اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے پھر ملیں گے. اللہ حافظ.